بسم الله صاحب اون وچ بسم الله کشون جو دی میرے گل تھون نماز کے بلے مل جی دی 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 بسم الله اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم آج پیغمبر اسلام محمد مصطفی احمد مصطفی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عید کی مناسبت سے ان سعادات کے ساتھ آج میں خوش نصیب ہوں کہ میرے ایسے اصلی سعادات جن نقلی سعادات پر میں جو وہ نہیں دوں الستی دانا اپوچری پر خان دنیا اور بھی وہ سعادات جو دوں دعا گانے امید بن جو دوں تعاون بنانے امید بن جو وہ نہ تیو ہلا گا خوری پھیا پر بات پیش بھیجو وہ نہ تیو ہلا گا سوندس نہ کوئی نتوا خوری پھیا پوں گا انسان سمجھ لا پھریک تاس خدا یانگے اپوچلے پروردگار دے پیغمبر وسیلے اس نظر کھلا تو لے عمر من شریا اللہ پھر صحت من شریا اللہ خدا یا بیمار کربلا کو بیمار گنے شفا شریا اللہ وان گنہ گار سو نہ سا پروردگار گارو سے ضروری روسیہ سورس یا رحمان یا رحیم یا کریم نہیں دعا پرستا جو کہ آپ چلے گا مشکل مجھے آسان کو چکیا اللہ تب سے بلا کچھ نہ کھو صاحب نی رن میں چاہ رسو شاہ صاحب نی ذیشان صاحب نی آ تو احا صاحب اتنے خاندان بولے دیں گا بور اقبال لوسط ان شاء اللہ نی بور اقبال پیغام پہ جانا تھوڑا دودھ یہ نہیں ہم ان شاء اللہ مک مت پی می ہوں گی اس میں مک مت پی می ہوں گی اس میں منا چوکیت پہ کھوک پا بیں گے چت مایا پسلان سے خطرہ ہم بیس پوں گی علی خدا یا نہیں ہوتا خدا یا نہ سہن میں آپ میون دشمن ابل اصل میون یوتا ہمشہ بہمان لکھے تھے آتے بہمان سولے یوتا میں ہے خدا یا نہ خدا یا نہ سہن بھی وانا ان شاء اللہ عمر دراز مانگ کے لائے تھے چار دن دو آرزو میں کر گئے دو انتظار میں خدا یا نہ جو خدا یا نہ سہن بھی آپ چون وسلے آسان خدا روسیہ سونا سا سلوات پہ گا گناہ گا سونا یہاں شامل عید پن ایر کا فون شامل عید یہاں تھا عید ایسے علم سے بابول خدا یا حق بے مارے کر بلا یہ آپ جو وسلے قرآن مغفرت ہو سکے اللہ یہ آزمن دونوں سے بابول کر سکتے دونوں سے مغفرت ہو سکے پروردگار محمود ہو سکے وہ نہ خدا اعلان نہ ملک یہ علم سے مرشد صاحب یہاں جہاں مل جہاں مجھے ملتے ہیں یہ آپ کے خلوص ہے یہ آپ کے خلوص ہے خلوص سے دل سے نکھاریں گے رخ بھر کے گلاب ہم نے گلشن کی تحفظ کی قسم میری کامیابی رہا ہے دعا بین ان شاء اللہ اس دفعہ آپ کا چارج ہے دو تو بڑی ہوں خدا کی قسم میوں آگے کوئی سوچو آگا دعا میں تو چولا آواز سے لوگ سوچ اس کا مقصد یہ ہے ان شاء اللہ یوں لو پتہ سو سادہ لو تو مچوک چاہے وہ کام کرے یا نہ کرے ہم نے انہیں کے نام پہ دینا ہے ٹھیک ہے جی جنہیں آپ آخر چھڑ مچوک بنا جنہیں وہ کامیابی ہوا لے قوم کپڑی قوم کو سوندو کمرہ تندا چندا کھلا گامی گا نہ کھیتی شہز دے یا سادہ کو چھڑ چھونا کھلا گھر کو بوتی مین خدا کی قسم بوتی مین خدا شکریہ یہ جو